औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मोहम्मद अज़हर सलीम साहब के साथ। अज़हर सलीम साहब से हमने लास्ट वीडियो की थी तो यकीनी तौर पे अज़हर साहब ने बताया था कि 2026 पाकिस्तान में चेंज का साल है और इमरान खान के जायचे में बहुत ज़्यादा पावर आने वाली है। और ये जायचा कैसे इमरान खान को पावर देगा, कैसे उनकी चीज़ों को आगे लेके चलेगा, क्या इतना एक लंबी प्रेडिक्शन यानी कि उनकी डे और एंडिंग तक किसी भी शख्स की ये पूरा ये अहाता 2026 तक अज़हर सलीम साहब ने प्रेडिक्शन क्यों की थी, इसी पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। थैंक यू सर, थैंक यू सर। कुछ दोस्त कह रहे हैं कि आप बहुत लंबा यानी कि आपने नक्शा खींचा है, आपने इमरान खान के बारे में भी यही नक्शा खींचा था, तो इसको थोड़ा सा भी कीजिए कि प्लैनेट्स आपने इतनी लंबी कैलकुलेशन हो जाती है? देखो बात ये है कि इंसान की ज़िंदगी जो है ना, उसमें तो डेली कुछ ना कुछ नया चल रहा होता है, ठीक है। लेकिन वो डेली जो कुछ ना कुछ नया चल रहा होता है वो भी किसी बड़े स्पेक्ट्रम के ऊपर चल रहा होता है, ठीक है। मसलन आपने जॉब की एक जगह पे, ठीक है। अब उस जो जॉब किसी एक दिन आपने वो की, ठीक है। अब उस जॉब के अंदर आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं, क्या क्या चीज़ें होंगी, वो तो डेली बेस पे हम डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन वो जॉब मिलने वाला जो टाइम पीरियड है ना आपका, कि जी यहाँ से आपको जॉब मिली और यहाँ तक चलेगी, ठीक है। अच्छा, वो ये पूरा पीरियड डिफाइन हो जाता है? ये पूरा पीरियड डिफाइन है, ठीक है। ये पूरा पीरियड डिफाइन है। उसके अंदर के अप एंड डाउन जो है वो एक अलग चीज़ है। मेरा फोकस होता है कि हम पूरे टेन्योर के ऊपर एक तवज्जो दें, बजाय इसके क्योंकि डेली की रूटीन जो अप डाउन है वो तो आप मतलब सिर्फ वीडियोस बनाने के मकसद से तो आप जो मर्जी कर लें, आज ये हो गया, आज वो हो गया, इसका ये हो गया, वो हो गया। एस्पेक्ट्स तो ज़ाहिर एस्ट्रोलॉजी के आ रहे होते हैं उसमें कुछ ना कुछ, ठीक है। लेकिन मतलब अब खान को जेल हो गई, ठीक है, एक बड़ा एस्पेक्ट है, ठीक है। अब वो हर दिन तो उसकी हियरिंग भी नहीं होनी, बिल्कुल सही, कोर्ट में। अब हर दिन जब कोर्ट में हियरिंग नहीं होनी, बयानबाजी के ऊपर आप जो मर्जी कर लें, ठीक है। अरेस्ट डे और रिलीज डे आप, लेकिन बयानबाजी की बेस के ऊपर आप एस्ट्रोलॉजी नहीं कर सकते, सही, ठीक है। बयानबाजी की बेस के ऊपर आपने प्रैक्टिकलिटी देखनी है उसकी कि प्रैक्टिकलिटी कहाँ पे है, ठीक है। तो प्रैक्टिकलिटी कहाँ पे है? जब वो अरेस्ट हुआ या जब वो रिलीज हुआ या जब वो अथॉरिटी में आएगा, ठीक है। वो प्रैक्टिकलिटी है। तो वो टाइम पीरियड हम जब डिफाइन कर लेते हैं तो हमें बीच की चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, अब आपने यही बात की, बड़ा अच्छा आपने पॉइंट उठाया कि बिगनिंग और एंडिंग, ये पूरा ज़ाहिर बात टर्नओवर आ गया। अगर एंडिंग किसी चीज़ की पॉजिटिव है तो बीच की मुश्किलात क्या मैटर करती हैं? वो तो ख़त्म हो जाएंगी, सही बात है। हर मुश्किल के बाद आसानी है, इसमें तो कोई शक। अच्छा सर, कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ एक तासर दिया जाता है कि इमरान खान जो है, प्राइम मिनिस्टरशिप उनकी एक ही टर्म थी, कैप्टनशिप की उनकी एक ही टर्म थी जो उन्होंने वर्ल्ड कप लिए। अब वो जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ हैं साइड पे बैठे हैं, किंग मेकर बन जाएंगे, गुरु बन जाएंगे, जो भी होगा कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन खुद मंजर यहाँ पे नहीं होंगे। मैंने भी ये बात की कि ये तो हम उस वक्त बात करेंगे जब एक सिस्टम डिफाइन हो जाएगा, ठीक है। जब सिस्टम डिफाइन हो जाएगा कि जी हाँ, हम क्या पार्लियामेंटेरियन सिस्टम में ही रह रहे हैं या प्रेसिडेंशियल सिस्टम में जा रहे हैं, ये कौन सा सिस्टम आ रहा है नया, ठीक है। ये तो हम उस वक्त बात कर सकेंगे इसके ऊपर। जब तक सिस्टम एक फाइनल नहीं हो जाता कि नया कौन से सिस्टम में हम एंटर होने वाले हैं, उस वक्त हम ये नहीं कह सकते कि। लेकिन ये ज़रूर मैंने जिस तरह कहा कि वो चाहे किंग हो या किंग मेकर, अथॉरिटी में होंगे। उनकी बर्थ चार्ट में अगर एंडिंग हम आ जाए, स्टार्टिंग उनकी बर्थ से लेके एंड तक अगर हम इसका चार्ट देखें, बहुत सारे लोग नहीं, उसमें आपको इक़्तिदार या पावर फिर नज़र आती है, बिल्कुल पावर नज़र आती है। और वो पावर है, पावर तो इस वक्त भी है उनके चार्ट में। मैं वो बात करने लगा था कि बहुत सारे लोगों ने कहा था कि जी बीमार हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया, उसको मर जाएगा या ये हो जाएगा या जहर दे दिया जाएगा। मैंने उस वक्त भी कहा था कि अगर पहली बात तो हम ज़िंदगी मौत की बात नहीं करते, लेकिन जो अगर मैं उसका जायचा देखूँ इमरान का, तो मुझे ऐसा कोई ख़तरा नज़र नहीं आता, ठीक है। उस वक्त मैंने ये बात की थी। अभी भी मैं यही बात करूँगा कि मुझे उसका जायचे में बड़ी स्ट्रेंथ नज़र आती है। अभी आगे आने वाले टाइम में और स्ट्रेंथ नज़र आती है। तो वो कहीं ना कहीं वो चीज़ें रिकवर करके एक अच्छी पावर में आएगा जी। ये जी इमरान खान का जायचा बता रहा है। अज़हर साहब ने बड़ी प्यारी बात की कि बिगनिंग और एंडिंग, सेंटर वाली मुश्किल सारी ख़त्म हो जाएंगी। इमरान खान ने जब PTA बनाई थी 1996 में, उसके बाद 95 के बाद से जो उनकी स्ट्रगल थी, 22 साल स्ट्रगल के बाद प्राइम मिनिस्टर बने थे अकेले, यानी कि उमर चीमा उनके साथ होते थे और महमूद रशीद, एजाज चौधरी, ये लाहौर से, महमूद रशीद वाला तो बाद में है, लेकिन यही लोग अकेले होते थे। और वो इमरान खान एक गाड़ी में और 5 बंदे नहीं पूरे होते थे। लेकिन उसके बाद देखा कि किस तरह लोग जुड़े हैं, सेंटर वाली सारी स्ट्रगल, सारी मुश्किलात ख़त्म होगी। सर मैं यहीं से एक और चीज़ कंटिन्यू करूँगा। PTI के अंदर
جو اتنی رفٹ چل رہی ہے, کیا پی ٹی آئی, واڈا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان بنے گی, پی ٹی آئی پاکستان بننے جا رہی ہے, کچھ آپ کو ایسی چیزیں نظر آ رہی ہیں انڈیکیٹر؟ دیکھیں پھر وہی بات ہے کہ پہلے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی 2-3 پارلیمنٹیرین اور خٹک صاحب آ گئے تھے, استحکام میں پاکستان بن گئی تھی, 2-3 تو بنائی ہیں انہوں نے, ٹھیک ہے, اس کا کیا رزلٹ نکلا؟ نظریاتی پی ٹی آئی بن گئی تھی. ٹھیک ہے, اب مسئلہ بات صرف سمجھنے کی صرف یہ ہے کہ اگر لوگ عمران خان اگر آج نون لیگ میں جا کے کھڑا ہو جائے, لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. میں ایگزامپل کے طور پہ بات کر رہا ہوں, صرف ریلیٹ نہیں میں کر رہا, ٹھیک ہے, مطلب کوئی ریلیٹ کر یہ نہیں سمجھے کہ میں ریلیٹ کر رہا ہوں کسی چیز سے. لیکن ابھی دیکھیں جو قائد اعظم تھے وہ پہلے کانگریس میں تھے, پھر مسلم لیگ میں آئے تھے, ٹھیک ہے. تو اگر وہی چیز اگر عمران خان پی ٹی آئی میں نہ آ رہے, مسلم لیگ میں آئے, تو لوگوں نے عمران خان کو فالو کرنا ہے نا. لوگ اس وقت بھی قائد اعظم کو فالو کر رہے تھے, ٹھیک ہے. لوگ عمران خان کو کے پیچھے ہیں, ٹھیک ہے. اس کی پارٹی میں کون لوگ ہیں کون نہیں ہیں کسی کو کسی چیز سے کوئی کنسرن ہی نہیں ہے. ہاں اس کی پارٹی میں مس مینجمنٹ ہے, اس کی پارٹی میں ڈس لائل لوگ ہیں, ٹھیک ہے, وہ یہ چیزیں فیکٹ ہے. لیکن لوگوں کا میٹر کہاں پہ ہے, لوگوں کی امید کہاں سے, لوگ کہاں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں, پبلک کس کو اپریشیٹ کرتی ہے. چارٹ میں بھی عمران کے بڑے کلیئر نظر آتا ہے کہ اس کو آپ ساری زندگی آپ دیکھ لیں, اس کو پبلک سے ہمیشہ اپریسیشن ہی ملی ہے. اس کو کہیں پہ بھی اس کو اس قسم کا کوئی چیز فیس نہیں کرنی پڑی جہاں پہ پبلک نے اس کو گندہ کیا ہو, ٹھیک ہے, یا اسکینڈلائزڈ کیا ہو پراپرلی, ٹھیک ہے. لوگوں نے بہت کوشش کی لیکن لوگوں کو اس کو پھر بھی اپریسیشن ملی ہے, کوئی شک نہیں. تو اس کی چارٹ میں یہ چیزیں انڈیکیٹ ہیں, اس میں اس کو تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اچھا سر, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ایک کرشماتی شخصیت تو ہیں, کوئی شک نہیں, اور جہاں جاتے ہیں وہ برانڈ بن جاتا ہے. کوئی 804 کا نعرہ لگے 804 بن جاتا ہے, شرٹ پہنے وہ برانڈ بن جاتی ہے, جوتا پہنے وہ, کوئی بھی چیز کریں تو برانڈ بنانے میں تو عمران خان ماہر ہیں. پاکستان میں ورلڈ کپ لے کے فرسٹ ٹائم, پاکستان میں کینسر ہاسپٹل فرسٹ ٹائم بنایا, نمبر یونیورسٹی لے کے, یونیورسٹیز کے ساتھ الحاق کرنا, ساری چیزیں عمران خان لے کے ہیں. سوشل میڈیا ایک ایسا پاکستان میں ایک لے کے جو کہ پاکستان میں نیا تھا. وہ کہنا ہے کہ عمران خان کرشماتی شخصیت ہیں لیکن ڈسٹرکشن ہے ان کے ذائچے میں. دیکھو پتہ کیا, کرشماتی شخصیت کی جب آپ بات کرتے ہو نا, عمران کے ذائچے میں نیپچون جو ہے وہ اس کے اسینڈنٹ کے بہت قریب ہے, ٹھیک ہے. جب نیپچون کا رول امپورٹنٹ ہو جائے کسی ذائچے میں تو وہ آئیڈیلسٹک کانسیپٹس کی طرف وہ بندہ چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس پہ بہت ساری آئیڈیالزم اگر پازیٹیو ہو تو وہ کنسٹرکٹیو ہوتی ہے, اگر نیگیٹو اس کا امپیکٹ آ رہا ہو تو وہ ظاہر ہے نیگیٹو آئیڈیالزم جو ہے وہ آپ کو غلط راستوں پہ لے جاتی ہے, ٹھیک ہے. لیکن جب آپ کو اگر پازیٹیو سائڈ سے مل رہا ہو تو وہ آپ کو پازیٹیو سائڈ کی طرف لے کے جاتی ہے. اب اس چیز کا ایک بہت بہترین آپ ایگزامپل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. عمران خان کی لائف کے 2 پہلو ہیں, ٹھیک ہے. ایک اس کا ارلی سٹیج, ایک اس کا ریسنٹ جو ٹرانسفارمیشن ہے اس کی ساری, ٹھیک ہے. دونوں چیزیں آپ دیکھیں کہ ایک کایا پلٹ والی ایک چیز ہے, ٹھیک ہے. نیپچون آپ کو روحانیت کی سائڈ پہ بھی لے کے جاتا ہے, ٹھیک ہے. بگڑی ہوئی روحانیت شیطانیت بھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لیکن اگر اسی وہ بگڑی ہوئی روحانیت کو اگر کوئی سدھار کی طرف لے جائے تو وہ آئیڈیالزم کی طرف آہستہ آہستہ انسان ادھر کہیں نہ کہیں روحانی سائڈ کے اوپر جانا شروع کر دیتا ہے. عمران خان آئے ہیں بالکل ان کی لائف ایسی تھی ماڈرن اور بالکل پلے بوائے, لیکن وہ روحانیت کی طرف آ گئے. تو یہ نیپچون کا جو اثر ہے نا ان کے چارٹ میں وہ بہت زیادہ ہے. اور نیپچون جو ہے وہ کسی بھی شخص کو کرشماتی شخصیت دیتا ہے, ٹھیک ہے. نیپچون جو ہے اس کی اپنی تھاٹ بھی آئیڈیلسٹک ہوتی ہے اس بندے کی, ٹھیک ہے. اور پھر لوگ جو اس آئیڈیلزم کے اوپر جو فالو کرتے ہیں وہ بھی ان کو ملتا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کے پاپولیرٹی کی وجہ یہی ہے کہ وہ آئیڈیلسٹ بندہ ہے, اس نے آئیڈیاز کریٹ کیے, کوئی شک نہیں, ٹھیک ہے. بہت سارے حکومت میں گئے, ڈیلی کیبنٹ اجلاس شروع کر دیے, یہاں اجلاس نہیں دیکھیں وہ ایک الگ چیز ہے. نئے ٹرینڈ دیے پوری لائف میں, جلسوں کا ٹرینڈ دیا, نئے ٹرینڈ دیے, ٹھیک ہے. لیکن اس نے کنسٹرکٹیو آئیڈیاز بھی بہت سارے دیے, ٹھیک ہے. مثلا کرکٹ کے اگر آپ دیکھیں تو اس کا تھرڈ امپائر کا تھا, تھرڈ امپائر کا فرسٹ ٹائم تھا پاکستان میں نمبر, یہ اس کے اگر یہ اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا آئیڈیا جو تھا وہ تھا, ٹھیک ہے. اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو مطلب اب کورونا کے دوران جس طرح انہیں یوتھ کے لیے, یوتھ کو پرووک کرنے کے لیے, یوتھ کو سپورٹ کرنے کے لیے اس نے بہت سارے پلان کیے, کوئی شک نہیں, ٹھیک ہے. اب دوسری گورنمنٹس بھی اس کو فالو کرتی ہیں, اپنے نام کے ساتھ فالو کرتی ہیں.
لیکن اگر دیکھا ہیلتھ جائے کارڈ بڑا اچھا منصوبہ تھا گرین ہاں تو پاکستان، وہی بات ہے نا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک آئیڈیلسٹ بندہ سوچ سکتا ہے. ٹھیک ہے, پورا کے پی میں انہوں نے گرین کر دیا ہاں سارا. آئیڈیلسٹ بندہ ہی سوچ سکتا ہے, تو اس وجہ سے لوگوں اس کے فالوور ہیں اور فالوورشپ رہے گی اس کی. اور یہ آپ اینڈ تک اور یہی چیز اس کی جو آئیڈیلزم ہے اس کی, اس کو کرشماتی شخصیت بنا. وہی کرشماتی شخصیت ہیں جی. یہ آج اظہر سلیم صاحب نے عمران خان کے پورے ذائچے کو بڑی اچھی طرح کھولا. یقینی طور پہ آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. عاطف مجید اور محمد اظہر سلیم صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ آباد.